ہم نے ہر دور میں تقدیس سے رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، چھوڑ کر سلسلہ رسم سیاست کا فسوں، فقط ایک نام محمد سے محبت کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کی رحمت کے بھی حقدار نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے بھی حقدار نہیں ہے، جو لوگ محمد کے وفادار نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے بھی حقدار نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے بھی حقدار نہیں ہے۔ حاصل گزنے عشق محمد کا خزانہ، حاصل گزنے عشق محمد کا خزانہ، کونین کی دولت کے طلبگار نہیں ہے، کونین کی دولت کے طلبگار نہیں ہے، جن کو ہے محمد کے طریقوں سے عداوت، جن کو ہے محمد کے طریقوں سے عداوت، وہ ان کی غلامی کے سزاوار نہیں ہے، وہ ان کی غلامی کے سزاوار نہیں ہے، محمد کے وفادار نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے بھی حقدار نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے بھی حقدار نہیں ہے۔ جو دین ہمیں دے دے سلطان مدینہ، جو دین ہمیں دے دے سلطان مدینہ، ہم اس کے بدل دینے کو تیار نہیں ہے، ہم اس کے بدل